आपने ऊबर क्रीम और इन ड्राइव के बारे में तो सुना होगा, लेकिन बिल्कुल इसी तरह की एक सर्विस मेरे शहर कैरोड़ पक्का में है, जिसका नाम है डिलीवरिया, और इसको रन करते हैं वजाहत हुसैन, जिन्होंने ये काम 10 महीने पहले शुरू किया था और इतने कलील वक्त में 1000 ऑर्डर मुकम्मल कर लिए हैं। आज हमने इनको दावत दी है, बुलाया है इनको, ताकि इनसे पूछें कि इनकी सर्विसेज के बारे में भी, और ये 1000 ऑर्डर इन्होंने कैसे मुकम्मल किए हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी वजाहत भाई, कैसे आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। सबसे पहले तो आप थोड़ा सा जो हमारे ऑडियंस है, नाज़रीन है, उनको ये बताएं आप अपनी सर्विस के बारे में कि डिलीवरिया है क्या। जी बेसिकली डिलीवरी जो सर्विस है उसमें सबसे मेन जो काम है वो हम ये करते हैं कि आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी को आसान करते हैं। और इसको कैसे आसान करते हैं कि हम आप अगर किसी जगह नहीं जा सकते, आपने कोई सामान मंगवाना है, कोई फूड डिलीवरी करवानी है या कोई भी सामान आपने मंगवाना है, तो आप हमें कॉल करते हैं। हम आपका मतलूबा सामान जहाँ से आप मंगवाना चाहते हैं वो हम लेते हैं और आपके घर और आपकी दुकान, आपके दफ्तर तक हम पहुँचाते हैं। जी नाज़रीन, देखें, इन शॉर्ट आपने जाना कि कोई भी आपको घर बैठे कोई चीज़ मंगवानी है, कई चीज़ कोई भिजवानी है, तो आप इनकी सर्विसेज हासिल कर सकते हैं। अब हम आपसे पूछते हैं कि ये डिलीवरिया इतना छोटा सा शहर है, इसका ख्याल कैसे आया इस सर्विस को शुरू करने के लिए? कैरोड़ पक्का में इस तरह की सर्विस कोई नहीं थी। भावलपुर और मुल्तान और उसके बाद जो है खानेवाल, इन जैसे शहरों में जो बड़े शहर शुमार होते हैं, इन जैसे शहरों में ये सर्विस मौजूद थी। कैरोड़ पक्का की आवाम के लिए ये सर्विस जो है वो एक नई भी थी, नायाब भी थी और ज़रूरत भी बहुत ज़्यादा थी। तो बस फिर इसको जो है सोचा और इसको फिर स्टार्ट कर दिया। अच्छा, यकीनन आपने ये एक नई सर्विस का आगाज़ किया है शहर में, तो शुरू में मुश्किलात तो आई होंगी। किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा आपको? जी सबसे पहले तो जो मुश्किलात मुझे फेस करने को मिली वो ये था कि जैसे ही मैंने ये सर्विस शुरू की तो सीज़न सर्दियों की तरफ जा रहा था और शदीद सर्दियाँ पड़ रही थी और मेरे पास जो बाइक थी वो स्टार्ट में 125 था। और 125 के बारे में आपको पता है कि जहाँ से भी गुजर जाए और अकेला बंदा हो तो पुलिस वाले सबसे पहले पकड़ते हैं। इस चीज़ का तो आपको बेहतर ही आइडिया होगा। तो शदीद सर्दियाँ होती थी, रात के टाइम ऑर्डर्स आ जाते थे और तकरीबन रात को 2 बजे, 1:30 बजे, 12 बजे, इवन के मैं 3 बजे तक, तो अक्सर औकात मेरी जो मुलाकात होती थी वो जो पुलिस अफसरान थे उनके साथ होती थी। तो शुरू में मुश्किलात आई यही कि वो पकड़ लेते थे थोड़ी देर के लिए, उसके बाद फिर तो बातचीत करने के बाद वो क्लियर कर देते थे। और सम टाइम ये मुश्किलात 1-2 मरतबा मुझे फेस करने को मिली कि एक बार ऑर्डर आया रात को शदीद सर्दी में, मैं गया ऑर्डर डिलीवर करने के लिए, आगे से उनके घर के बाहर ही खड़ा रहा। तो उसको मैंने कॉल करता रहा वो गार्ड सो गया था इतनी देर में, क्योंकि जब ऑर्डर बन रहा था तो काफ़ी देर लग गई। तो जब मैं वहाँ पहुँचा उन्होंने कॉल नहीं उठाया, मैं आधा पौना घंटा तकरीबन मैं वहाँ बाहर सर्दी में खड़ा रहा। आखिर मैं वहाँ घर वापस आ गया। सुबह फिर उनकी माजरत के साथ एक लंबा नोट आया हुआ था, तो मैंने कहा सर कोई मसला नहीं हो रहा है। तो ये कुछ मुश्किलात थी जो मुझे फेस करनी पड़ी। अच्छा, अब हम बात करते हैं जो आपने इतने कलील वक्त में 10 महीनों में 1000 ऑर्डर मुकम्मल किए, इस कामयाबी का राज क्या है? जी 10 महीनों में 1000 ऑर्डर कंप्लीट करने का जो एक मेरा माइलस्टोन था वो मैंने कंप्लीट किया है। इसमें सबसे पहली जो राज है और सबसे पहली जो इनायत है वो मैं अल्लाह तबारक व तआला की मेहरबानी को समझता हूँ कि अगर अल्लाह तबारक व तआला की मेहरबानी और इमदाद साथ ना होती तो शायद मैं कुछ चंद ऑर्डर भी ना कर पाता। और दूसरे नंबर पे जो है वो मेरी वालदा की दुआएं हैं जो हमेशा मेरे लिए जो है वो सहारा बनी है। काफ़ी मुश्किलात में मुझे जो है वो मुझे सहारा देती हैं। और तीसरे नंबर पे मेरे कैरोड़ पक्का की मोहब्बत, जो कि मेरा आबाई शहर भी है, मेरा वतन भी है, मेरा जो है वो खून भी है। और इन्होंने जो मुझे मोहब्बत दिखाई, मुझे आइडिया नहीं था किस तरीके से वो रिस्पॉन्स करेंगे, लेकिन मेरी सोच से भी ज़्यादा कैरोड़ पक्का ने जो है वो डिलीवरी को पसंद भी किया है और रिस्पॉन्स भी अच्छा किया है। तो ये सारा क्रेडिट इन तीन जो है वो हस्तियों को और 3 चीज़ों को मिल जाता है। जी, इस शानदार कामयाबी के बाद आप डिलीवरिया का मुस्तकबिल क्या देखते हैं, और कुछ सर्विसेज आप ऐड करने जा रहे हैं या क्या मतलब आप नहीं उसके बाद? जी डिलीवरी को जो मैं मज़ीद आगे इन्हेंस कर रहा हूँ और इसको नेक्स्ट लेवल पे लेके जो जाना चाह रहा हूँ, उसका जो है एक पॉइंट मैं बताना चाहता हूँ व्यूअर्स को भी कि मैं कैरोड़ पक्का की आवाम के लिए बाइकिया टाइप, यानी जैसे बाइकिया बड़े शहरों में चल रहा है, मैं नाम इस वजह से ले रहा हूँ कि वो एक मशहूर है
اور ساتھ میں ان ڈرائیو اوبر اور کریم ٹائپ جو ہے وہ ایک سروس ہے. اسی طرح ڈلیوریا کے نام سے شہر کیروڑ پکا کے اندر جو ہے وہ گاڑیاں اور بائکس جو ہے وہ میں سٹارٹ کرنے لگا ہوں, جو کہ میلسی چوک, بخاری چوک, یہ جو ہمارے جو مین چوک ہیں ان میں ہمارے رائڈرز موجود ہوں گے جو یہاں سے میلسی چوک جانا چاہیں گے یا میلسی چوک سے جیسے گاڑیوں سے اترتے ہیں گھر جانا چاہیں گے تو ہمارے رائڈرز ان کو یہ سروس جو ہے وہ پرووائڈ کریں گے. اس کے علاوہ جو ہم ان ڈرائیو ٹائپ جو سٹارٹ کر رہے ہیں جس کا نام ڈلیوریا ہوگا تو وہ اس میں یہ سیٹ اپ ہوگا کہ جو فیمیلز خصوصاً اسکول ٹیچرز ہیں یا اس کے بعد کچھ ایسی فیمیلز ہیں جو رکشے پہ سفر نہیں کر سکتی گرمی سردی کی وجہ سے, تو ان کے لیے ایک اسپیشل جو ہے گاڑی جائے گی, ان کو پک کرے گی اور ان کی جو جہاں جو ڈیسٹینیشن ہوگی جہاں پہ وہ جانا چاہیں گے, فیملیز ہیں تو وہ جو ہے فیملی میل ہے کچھ اولڈ ایج ہے تو وہ ان کو ان جگہ پہ جا کے چھوڑ آئیں گے. یہ جو ہے میرا نیکسٹ جو ہے ایک مائنڈ میں ہے, انشاءاللہ چند ہی ہفتوں میں اس کو سٹارٹ کر دوں گا کروڑ پکا کی بلائی کے لیے کروڑ پکا کی عوام کی. ویسے تو ماشاءاللہ ہم آپ کے ولاگز دیکھتے رہتے ہیں, آپ جو بھی آرڈر ڈلیور کرتے ہیں اس کی بھی ویڈیو بناتے ہیں اور کروڑ پکا کی خوبصورتی بھی دیکھنے کو ملتی ہے, بہت اچھا کام کر رہے ہیں آپ. پچھلے دنوں میں نے ایک ویڈیو دیکھی جس میں آپ کسی پلمبر یا الیکٹریشین کو بھی ان کی سروسز کے لیے آپ ان کو لے کے گئے کسی مقام پر, تو کیا وہ ایک اسپیسیفک آرڈر تھا یا اس کو مستقل کر رہے ہیں؟ جی یہ بیسیکلی ڈلیوری سروس کے اندر یہ سروسز بھی ایڈ ہیں اور ایک اسپیسیفک آرڈر نہیں تھا, اس سے پہلے بھی کافی جو ہے ہم نے یہ سروسز دلوائی ہیں لوگوں کو. تو اس طرح یہ ہے کہ الیکٹریشین اور پلمبر ہمارے ساتھ اٹیچ ہے جو ہمارے ساتھ ریموٹلی کام کرتے ہیں. جب اس طرح کا کوئی آرڈر آتا ہے ان کو کال کرتے ہیں, ان کو میں پک کرتا ہوں, پک کر کے جہاں بھی ان کا جو گھر ہوتا ہے وہاں پہ لے جاتے ہیں, کام کرواتے ہیں تسلی سے اپنی نگرانی میں, اور پھر ان کی ویڈیو بھی شوٹ کرتے ہیں تاکہ مزید کسٹمر بھی جو ہے وہ دیکھے اور ان کو اعتبار ہو کہ واقعی ڈلیوری سروس جو ہے یہ ساری سروسز پرووائڈ کر رہی ہے. تو یہ کام بھی ڈلیوری سروس کے اندر ایڈ ہے اور الحمدللہ یہ سروس بھی ہم دے رہے ہیں. یہ آپ تمام جو سروسز دے رہے ہیں یا یہ پک اینڈ ڈراپ یا آرڈر ڈلیور کرنا, تو یہ کہ ٹیم کی صورت میں ہے یا آپ ابھی اکیلے کر رہے ہیں؟ اور اگر ان فیوچر کوئی آپ سے رابطہ کرنا چاہتا ہے, آپ کی ٹیم کا حصہ بننا چاہتا ہے, تو وہ کیا ہوگا, کیا پروسیس ہوگا؟ جی میں نے جب سٹارٹ کیا تھا تو کافی سارے لوگوں کو میں نے اٹیچ کرنے کی کوشش بھی کی تھی اور کافی لوگ میرے ساتھ اٹیچ بھی ہوئے تھے, لیکن پھر وقت کے ساتھ وہ ساتھ نہیں ٹھہر سکے میرے. ابھی فی الحال جو ہے میں خود اکیلا ہی کر رہا ہوں اور ان فیوچر جو ہے میں ٹیم بڑھانا بھی چاہ رہا ہوں, جیسے ویب سروسز میں نے ایڈ کرنی ہے, باقی چیزیں مجھے ٹیم کی ضرورت ہے. تو جو بندے اگر کوئی خواہش مند ہیں وہ اس سے جو ہے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, تو انشاءاللہ ان کو جو ایک پروسیس ہے اس پروسیس کے تھرو جو ہے ہم کو اپنی ٹیم کے ساتھ میں ایڈ کرنا ہوگا. اچھا, جس طرح ماشاءاللہ آپ نے ایک نیو چیز کروڑ پکا میں متعارف کرائی ہے, اس حوالے سے آپ نوجوانوں کو کیا میسج دیں گے؟ جی بہت ہی اچھا آپ نے سوال کیا ہے. بیسیکلی مجھے کافی سارے لوگ یہ بھی کہنے لگے کہ یار آپ کروڑ پکا میں کام نہ کریں, آپ باہر آ جائیں, یعنی بڑے سٹیز میں آ جائیں. تو کروڑ پکا میں کوئی فیوچر نہیں ہے, ٹھیک ہے, جو سننے میں ملتا بھی اور کافی لوگ جو ہے وہ مطلب کہ حوصلہ بھی پست کرتے ہیں. لیکن میرے دل میں ایک خواہش بھی تھی اور ایک جذبہ تھا کہ میں نے یار اپنے کروڑ کے لیے کچھ کرنا. تو اسی طرح جب آئیڈیا آیا تو اس آئیڈیا پہ عمل کیا, مشکلات آئیں پھر کام کرتا رہا آج الحمدللہ جو ہے اس لیول پہ آ گیا ہوں. اسی طرح نوجوانوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ جب آپ کے دماغ میں کوئی پازیٹیو خیال آتا ہے تو آپ کسی اچھے بندے کے ساتھ مشورہ کریں جو آپ کا مخلص ہے. جب آپ مشورہ کریں گے 1 سے 2 سے تو آپ کو کوئی نہ کوئی راہ ملے گی, اور اس کے بعد آپ اللہ پہ توکل کر کے وہ کام شروع کر دیں. جب آپ اللہ پہ توکل کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس طریقے سے راستے کھولتا ہے کہ آپ کے غم و غمان میں بھی نہیں ہوتا. پھر آپ کام کرتے ہیں, چاہے وہ ڈلیوری سروس ہے, چاہے وہ ان ڈرائیو ہے, یا چاہے کچھ بھی ہے, جو بھی آج بزنس سیٹ ہے وہ سب سے پہلے ایک آئیڈیا تھے. آئیڈیا کے بعد پھر انہوں نے سٹارٹ کیا, آج وہ ماشاءاللہ کامیاب ہے. یوتھ کے لیے یہ پیغام ہے کہ وہ اپنا حوصلہ بست نہ کریں اور جو ان کے دماغ میں آئیڈیا آتا ہے اس کو وہ پورا کریں. جی ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ مزید آپ کو اس طرح کی کامیابیاں عطا کرے. اور میں کروڑ پکا کے عوام سے گزارش کروں گا کہ دیکھیں انہوں نے بہت اچھا کام کیا. کروڑ پکا میں ایک بہت بڑی سروس لے کر آئے ہیں جو کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے, ہم میں سے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک چھوٹے سے شہر میں اتنی بڑی سروس آپ کو مل سکتی ہے. لیکن وجاہت حسین نے اکیلے تنہا یہ ممکن کر دکھایا ہے. اسی طرح نوجوانوں کو بھی پیغام ہے کہ اگر آپ عزم کر لیتے ہیں تو آپ اپنی رائے بنا لیتے ہیں. تو اس پیغام کو ہمارے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور ان کی سروسز کو ایک بار ضرور آزمائیے گا. آپ ان کی ویڈیوز بھی دیکھتے رہتے ہوں گے.
तो आपको अच्छी सर्विसेज मिलेंगी आपके घर की दहलीज पर।